بسم الله الرحمن الرحيم. اپنا ترجمان آپ کی پہچان. روزہ کی نیت. نویتون اسوم غدن للہ تعالی من فرض رمضان. نویتون اسوم غدن للہ تعالی من فرض رمضان. ترجمہ: میں نے اس رمضان کے فرض روزے کی نیت کی. میں نے اس رمضان کے فرض روزے کی نیت کی. افطار کی دعا: اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک ابترت. افطار کی دعا: اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک ابترت. ترجمہ: اے اللہ، میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا اور تجھ پر ہی بھروسہ کیا اور تیرے رزق سے ہی افطار کیا. ترجمہ: اے اللہ، میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا اور تجھ پر ہی بھروسہ کیا اور تیرے رزق سے ہی افطار کیا. روزہ کیا ہے؟ روزہ کے معنی ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی نیت سے صبح صادق سے لے کر سورج ڈوبنے تک کھانے پینے، جمع یعنی ہم بستری سے اور تمام طرح کی برائیوں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا. روزہ توڑنے والی چند باتیں: کھانے پینے اور جمع کرنے سے تو روزہ ٹوٹتی ہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ حکا، بیڑی، سگریٹ، پان، تمباکو چبانے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتی ہے. دانت میں کوئی کھانے کی چیز اٹکی ہوئی تھی، چنا کے دانے کے برابر یا اس سے بھی کم، اسے نکال کر پھر سے کھا لیا تو روزہ ٹوٹ جائے گی. منہ بھر کہے آ جائے تو روزہ ٹوٹ جاتی ہے. روزہ کے مکروہات: جھوٹ بولنے، غیبت، چگلی، گالی گلوچ کرنے یا کسی کو تکلیف دینے سے روزہ مکروہ یعنی کمزور ہو جاتا ہے. یعنی ہمیں صبر و تحمل سکھانا، تمام برائیوں اور بری عادتوں سے بچانا اور ایک نیک انسان بنانا روزے کا اصل مقصد ہے. احساس: روزے میں بھوکوں کی بے بسی اور تکلیف کا احساس کرنا چاہیے. اگرچہ آپ کسی وجہ سے روزے سے نہیں ہیں تو بھی آپ کو کھلے عام کھانا پینا، پان چبانا، بازار میں کھڑے ہو کر چائے پینا نہیں چاہیے. ایک مشہور واقعہ ہے کہ عرب میں ایک یہودی نے دیکھا کہ اس کا لڑکا مسلمانوں کے بیچ کھلے عام کچھ کھا رہا تھا. اس نے اپنے بیٹے کو ایسا کرنے سے روکا، جبکہ یہودی غیر مسلم تھا، اس پر رمضان کے روزے فرض نہیں تھے. اللہ تعالیٰ نے اسے اس کا انعام دیا. اسے کسی بزرگ نے خواب میں دیکھا کہ وہ جنت میں ٹہل رہا ہے. اگر ایک غیر مسلم رمضان کی اہمیت سمجھتا ہے تو ہم مسلمان ایسا کیسے کر سکتے ہیں کہ کھلے عام کھائیں پئیں؟ ہمیں چاہیے کہ اس طرح کی حرکتوں سے اپنے آپ کو روکیں، ورنہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انعام بھی دیتا ہے اور سزا بھی.